औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो मेरा वीडियो पैगाम है वो बेसिकली जो सानिया मुरीद के हुआ है उसके हवाले से है। और मैं आपको अगर हकीकत बात बताऊं तो कल सुबह जब मैंने फ़र्स्ट टाइम अपना मोबाइल ऑन किया अर्ली मॉर्निंग, तो जो मैंने हालात देखे, जो मैंने सोशल मीडिया की ख़बरें देखीं, जो मैंने मार धाड़ देखी और जिस अंदाज में मैंने वहाँ पे ऑपरेशन की बातें सुनी, तो मुझे अपनी 26 नवंबर याद आ गई। वो 26 नवंबर जब इसी तरीके से निहत्ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों के ऊपर ब्लू एरिया में ऊंची ऊंची इमारतों की छतों से बैठकर फायर दागे गए थे और डायरेक्ट फायर दागे गए थे, और हमारे कई लोग उसमें शहीद हुए, कई लोग जख्मी हुए, कई की लाशें और मैयतें आज तक हमें मिल ही नहीं सकी। वो एक ऐसा दिलखराश वाक़या था कि उसने ज़हनी तौर पे मुझे एक तनाव का शिकार किया और अपने पाकिस्तानी होने की जो एक मेरे अंदर एक जज्बा था, एक मामला था, उसको एक बहुत बड़ी ठेस पहुंची जब मुझे ये महसूस हुआ कि मेरी अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने, मेरी अपनी पुलिस ने मेरे ऊपर गोलियां चलाई हैं। तो वो मुझे उसकी समझ नहीं आ रही थी, मेरी अंडरस्टैंडिंग से वो बात बाहर थी। फिर उसके बाद हमारे खिलाफ, पीटीआई वालों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया कि जी आपके पास कहाँ हैं लाशों की तस्वीरें। तो मेरे दोस्तों भाइयों, तब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने रात के अंधेरे में आसपास के तमाम मरकज, कमर्शियल एरियाज, रेजिडेंशियल एरियाज, उनकी लाइट से ऑफ करवा दी, उनकी बिजली ले गए और अंधेरे में वो ऑपरेशन किया और अंधेरे में सारी कार्रवाई डाली, रात की अंधेरे में। अब आप देखेंगे उस वाक्य के बाद पाकिस्तानी कौम ने चूंकि कोई जवाब नहीं दिया, कोई दलेराना तरीके से लोगों ने उसके ऊपर रिएक्शन नहीं दिया और महज मुजम्मतों तक बात रही, तो उसका रिजल्ट अब ये निकला कि सानिया मुरीद के हुआ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ, डबल इंटेंसिटी के साथ हुआ और दिन की रोशनी में हुआ। जब मुरीद के लोगों ने अपने घरों की छतों से और अपनी बैल्कोनियों से खड़े होकर वीडियोस बनाई और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को डायरेक्ट फायर करते हुए वीडियोस आज वायरल हो चुकी हुई हैं, लाशें, मैयतें गलियों में पड़ी हुई हैं, जो जख्मी हुए उनको एम्बुलेंस देने को कोई तैयार नहीं। ये एक ऐसा सानिया, देखें, किसी का कोई नजरिया है, किसी का कोई नजरिया है और हर कोई अपने नजरिए पे ही जज किया जाता है। अगर मैं आज एमपीए हूं तो मुझे छछ के लोगों ने वोट दिया है मेरे नजरिए के ऊपर। मैं एक नजरिए के साथ खड़ा था, लोगों ने मुझे वोट दिया। कल अगर वो नजरिया या मेरी वो चाहत या मेरी वो पहचान दुरुस्त सिमत में नहीं होगी तो छछ वाले मुझे वोट नहीं देंगे। तो हर बंदे का अपना नजरिया है। जिस भी नजरिए से जो भी निकले, अगर वो पुरअमन है, अगर वो मुज़ाकरात के नारे मार रहा है, वो आपको सदाएं दे रहा है कि मुज़ाकरात करो मेरे साथ, और पिछले 24 घंटों से वो मुरीद के में महसूर होकर खड़े हुए थे, तो वो किस लिए खड़े हुए थे? वो इसीलिए खड़े हुए थे कि वो आपके साथ मुज़ाकरात करना चाहते थे। लेकिन शायद आपने अपने आकाओं को यह दिखाना था कि देखें, जो आवाज फलस्तीन के लिए उठेगी, हम उस आवाज को दबाने के लिए हर हद तक जाएंगे। शायद उन आकाओं को राजी किया गया। मैं नहीं जानता बतौर पाकिस्तानी, बतौर सियासी वर्कर, कि इसके पीछे क्या मरकात हैं, लेकिन मैं ये जरूर जानता हूं कि जो भी हुआ ये नहीं होना चाहिए था। जो शहीद हुए, जो मारे गए, वो किसी का बाप, बेटा, भाई था, शायद गरीब भी हो, शायद घर का वाहिद कफील भी हो, पाकिस्तानी था, मुसलमान था। रियासत इस तरह नहीं करती। रियासत मां होती है। एक घर की मिसाल दे जहां पे बच्चे ने भूख अफलास कि जिस घर में पीक हो और बच्चा रोकर अपनी मां से कुछ मांगे तो वो क्या उसको अपने गोडों तले दे के कुटना शुरू कर देती है? नहीं। क्या वो उसको कान से पकड़ के घर से निकाल देती है? नहीं। वो मां है, उसका दिल फटता है, उसको तकलीफ होती है। वो कहती है मैं कोई कदम उठाऊं लेकिन मैं अपने बच्चे का पेट भरूं, मैं इसकी सदा पे पहुंचूं। और फिर ऊपर रब बैठा है, वो कहता है कि मैं ऐसी कई माओं से ज्यादा
محبت اپنے لوگوں کے ساتھ کرتا ہوں. تو آپ تو ریاست ہے، آپ خدا اور اس میری اوریجنل ماں کے درمیان کی ایک ماں ہے. میں کس سے مانگوں؟ میں اپنی تکلیف کا اظہار کس سے کروں؟ میں اپنی مشکل کا اظہار کس سے کروں؟ اگر میری ریاست میری بات نہیں سنے گی، میری آواز اٹھانے پر اگر وہ میرے خلاف پرچے دے گی، اگر میری آواز اٹھانے پر وہ میرے کاروبار بند کرے گی، اگر میری آواز اٹھانے پر وہ مجھے جیل میں ڈالے گی، اگر وہ میری آواز اٹھانے پر مجھے گولیاں مارے گی، تو میں کہاں صدا بلند کروں گا؟ میں کدھر آواز بلند کروں گا؟ مت لے کے جائیں اس قوم کو اس طرف، مت لے کر جائیں اس سلسلے کو اس طرف جہاں پہ پھر یہ سنبھالنا مشکل ہو جائے. یہ ثانیہ مرید کے جو ہوا، اس کی میں جس طرح پورے پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مذمت کی ہے، میں بھی پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. اور جس طریقے سے ظلم اور بربریت کا ایک بازار گرم کیا گیا، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. میں اس مشکل گھڑی میں، اس تکلیف کی گھڑی میں اپنے تحریک لبیک کے دوستوں بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوں، اور میں حکومت پاکستان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ریاست بنے، جابر نہ بنے. یہ یاد رکھیے گا کہ ظلم کا نظام نہیں چل سکتا، ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. خدا را اپنی پالیسیز کو ریکنسیڈر کریں. یہ جو آپ ٹریگر ہیپی ہوتے جا رہے ہیں اور ہر اٹھنے والی آواز کو کچلنے کا آپ کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ گولی مار دو، ختم کر دو، جیلوں میں ڈال دو. اس طریقے سے ملک نہیں چلا کرتے. کتنا عرصہ چلا لیں گے؟ آخر پھر جمہور ہے، جمہور کی طاقت نہیں سامنے آنا ہے. تو آج ہی جمہور کو مان لیں، آج ہی اس کی طاقت کو مان لیں. اور پھر جو لوکل انتظامیہ نے ہمارا بھنگی والا مدرسہ سیل کیا، میری انفارمیشن کے مطابق اس مدرسے کی آلموسٹ 1 صدی کی تاریخ ہے، جہاں سے کئی علماء اکرام تعلیم حاصل کر کے نکلے، اور انہوں نے پھر اس علم کی روشنی کو پوری دنیا میں پھیلایا، چھچ میں نہیں، پوری دنیا میں پھیلایا. پھر آپ نے جامعہ محمد غوثیہ فیض القرآن کامرہ کو سیل کیا. کس لیے مدرسے سیل کر رہے ہیں؟ کیا خوف ہے آپ کو؟ بندے تو آپ نے مار دیے، اب کس چیز کا خوف ہے آپ کو؟ اب آپ چاہتے ہیں کہ جہاں پہ قرآن کی تعلیم دی جا رہی ہے، جہاں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پڑھائی جا رہی ہے، جہاں پہ ان کی اسوہ پہ بات ہو رہی ہے، اب آپ ان اداروں کو بند کرنا چاہتے ہیں. اب آپ القادر کے پیچھے پڑ چکے ہوئے ہیں. مت کریں اس طریقے سے. سیاست کو سیاست کے میدان میں لڑیں، جمہور کے سامنے آ کر اپنا کیس رکھیں. اگر آپ کی عوام آپ کے فیصلوں کے ساتھ، آپ کی پالیسی کے ساتھ متفق ہوگی تو وہ پرچی آپ کے حق میں ڈال دے گی، اور اگر نہیں ہوگی تو نہیں ڈالے گی. اور اگر نہیں ڈالے گی تو پھر آئین پاکستان کہتا ہے کہ اس کو مانے، پھر ریاست بنے، پھر ماں بنے. اس ٹائم اگر پاکستان کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو صرف اور صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں آپس میں اتفاق لانا ہوگا، ہمیں آپس میں پیار لانا ہوگا. ریاست کو یہ سوچنا ہوگا کہ یہ میری اولاد ہے، اور اولاد کو یہ سوچنا ہوگا کہ ریاست میری ماں ہے. میں سمجھتا ہوں جس دن یہ رشتہ واضح ہو گیا، اس کے محرکات واضح ہو گئے، اس کے خد و خال واضح ہو گئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. جو لوگ اس سانحے میں شہید ہوئے، ان سب کے اہل خانہ کے ساتھ جتنی اشارہ یکجہتی کی جائے کم ہے. جو زخمی ہوئے ان کے ساتھ، جو تکلیف میں ہیں ان کے ساتھ، اور اب جن کے اوپر پرچے دے دیے گئے ہیں یا دے دیے جائیں گے، یہ ایگزیکٹ، اٹس اے ریپلیکا، اٹس اے زیروکس، اٹس اے فوٹو کاپی، اٹس اے ری پلے آف واٹ ہیپنڈ آن 26 نومبر. پہلے گولی چلی، پھر سینکڑوں FIR دی گئیں، اور اس کے بعد کئی ماہ کی ورکرز نے جیلیں کاٹیں، لیڈرز نے جیلیں کاٹیں، مفروریاں کاٹ رہے ہیں. تو ایگزیکٹلی اب وہی سب کچھ تحریک لبیک کے ساتھ ہوگا. یہ ان کو ایک فارمولہ مل چکا ہوا ہے، یہ اس جمہور کی آواز کو دبانے کے لیے اس فارمولے کو بار بار استعمال کریں گے. لیکن میں پھر سے کہتا ہوں، ریاست بنے، ماں بنے، اپنے لوگوں کی تکلیف کو سمجھیں. ان کی تکلیف کو سمجھیں گے تو وہ آپ کی تکلیف میں آپ سے پہلے کھڑے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ میرے اس ملک کو ہمیشہ قائم رکھے، دائم رکھے، آباد رکھے، خوشحال رکھے، اور اللہ پاک میرے مذہب اسلام کو سدا پائندہ آباد رکھے. بہت مہربانی، بہت شکریہ.